برطانوی شاہی جوڑے کا زندہ دلان کے شہر کا دورہ، شہزادہ ولیم اور شہزادی کیٹ کا لاہور پہنچنے پر پرتباہ خیر مقدم، گورنر اور وزیر اعلیٰ کی رائل کپل سے ایئرپورٹ لاؤنج میں ملاقات، شہزادی کیٹ کے لیے شال اور شہزادہ ولیم کو زیتون کی چھڑی، پینٹنگ کا تحفہ، شاہی جوڑے کا نیشنل کرکٹ اکیڈمی، ایس او ایس ویلیج، بادشاہی مسجد اور شوکت خانم اسپتال کا بھی دورہ۔ ڈینگی کے سنگین بار، مزید 17 مریضوں کا انکشاف، وائرس میں مبتلا لاہوریوں کی تعداد 400 سے تجاوز کر گئی، دیگر اضلاع میں بھی 165 نئے مریض رپورٹ، 1221 مقامات سے لاروا برآمدگی پر 118 ایف آئی آرز کا اندراج کروایا گیا۔ مونی روڈ پر دو گروپس میں تصادم، فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، تین زخمی، زخمیوں میں ایس ایچ او، لوئر مال اور پولیس اہلکار بھی شامل، پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی۔ برطانوی شاہی جوڑے کا زندہ دلان کے شہر کا دورہ، شہزادہ ولیم اور شہزادی کیٹ کا لاہور پہنچنے پر پرتباہ خیر مقدم، گورنر اور وزیر اعلیٰ کی رائل کپل سے ایئرپورٹ لاؤنج میں ملاقات، شہزادی کیٹ کے لیے شال اور شہزادہ ولیم کو زیتون کی چھڑی، پینٹنگ کا تحفہ، شاہی جوڑے کا نیشنل کرکٹ اکیڈمی، ایس او ایس ویلیج، بادشاہی مسجد اور شوکت خانم اسپتال کا بھی دورہ۔ ڈینگی کے سنگین بار، مزید 17 مریضوں کا انکشاف، وائرس میں مبتلا لاہوریوں کی تعداد 400 سے تجاوز کر گئی، دیگر اضلاع میں بھی 165 نئے مریض رپورٹ، 1221 مقامات سے لاروا برآمدگی پر 118 ایف آئی آرز کا اندراج کروایا گیا۔ مونی روڈ پر دو گروپس میں تصادم، فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، تین زخمی، زخمیوں میں ایس ایچ او، لوئر مال اور پولیس اہلکار بھی شامل، پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی۔